الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين فتح خليل بهشك وبر حسين بهشك مالك وجود میں بدر حنین بهشك علماء کرام واہ دین ملت و سامعین کرام السلام علیکم. آج کی یہ بابرکت محفل اور مجلس سیدنا حسین ابن علی سبط رسول ثقلین جگر گوشہ بطول نور نظر علی مرتضی برادر حسن مصطفیٰ رضوان اللہ علیہ مجمعین کے بھائی جناب حسین ابن علی کے بارے میں منعقد کر کے تمام مسالک کو اس میں دعوت کلام دے کر خطاب دے کر جو کردار جناب سید اسلم حسین سہر صاحب اور ان کے رفقائے کار بھی کیا ہم ان کے لیے ہدیہ تبریک بھی پیش کرتے ہیں اور شکریہ بھی ادا کرتے ہیں. اس سے بین المسالک پائے جانے والی غلط فہمیوں کا ازالہ بھی ہو جاتا ہے. اس لحاظ سے بڑی بابرکت باطل ہے. میں نے آپ کے سامنے سورہ والعصر تلاوت کی ہے جس میں رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں زمانے کی قسم مقسم بنا کر والعصر ان الانسان قسم ہے زمانے کی پورے بے شک انسانیت لفی خسر گاٹے میں ہے نقصان میں الا الذین آمنوا مگر وہ لوگ نہیں ہے ایمان لائے ہیں اللہ کی وحدانیت پر رسول اللہ کی رسالت پر اور تمام انبیاء کی رسالت پر اور اس کے ساتھ قیامت کے دن پر اور یہ واقعہ یقین رکھتے ہیں ہم الحمد ہمارا القبر روزہ ریاض الجنار قبر میں پہنچنے کے بعد ہماری دائمی اور ابدی زندگی شروع ہو جاتے ہیں. اس پر بھی ہم تمام مسلمان یقین رہتے ہیں. وعامل الصالحات اور اچھے اعمال کرتے ہیں نیک اعمال کا ہوگر ہوتے ہیں وہ لوگ نقصان میں نہیں ہیں. وہ تواصوا بالحق اور حق کی تبلیغ کرتے ہیں. وہ تواصوا بالصبر اور حق کے میدان میں پہنچنے والے تکالیف پر صبر کا بھی مظاہرہ کرتے ہیں. وہ لوگ اللہ کے ہاں کامیاب ہیں وہ لوگ نقصان میں نہیں ہیں. تو ٹائم مختصر ہونے کے ناطے سے اس آیت مبارکہ کی تشریح آپ کے اور میرے محبوب محمد مصطفیٰ تاجدار خاتم الانبیاء سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ جب آپ کوفہ تشریف لے جانے کے لیے کوفہ والوں کی دعوت پر آپ کوفہ تشریف جانے کے لیے ایک مقام پر پہنچتا ہے تو وہاں پر حر بن یزید ریاحی آپ کو بحفاظت پہنچانے کے لیے ابن زیاد کی طرف حسین بن نمر کی طرف سے محفوظ طریقے سے
توفہ پہنچانے کے لیے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں پیش ہوتے ہیں. وہ آپ نے 1000 کا لشکر لے کر اس وقت جناب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی کوفہ جانے کا جو مقصد اور مطلب جو بیان فرمایا ہے وہ میں ان کے الفاظ میں حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ فرماتے ہیں اپنی ساتھیوں کو بھی خطاب کر رہے ہیں اور حر بن یزید بن یحیی تیمی کے ساتھیوں کو بھی خطاب فرما رہے ہیں. میرا آنے کا مقصد کسی دنیاوی غرض سے نہیں ہے یا کوئی عہدہ لینے کے لیے نہیں ہے, بلیک میلنگ کے لیے نہیں ہے, دبانے کے لیے نہیں ہے, دمکانے کے لیے نہیں ہے. میں ایک واضح مقصد لے کر آیا ہوں. وہ مقصد کیا ہے؟ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایہا الناس, خطاب کر کے اپنے ساتھیوں کو اور حر کو بھی, ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قال فرمایا من رآ سلطانا جائرا, جو شخص ظالم حکمران نظر آ جائے, مستحلا لحرم اللہ, اور اللہ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال سمجھنے والے آ جائے, ناقصا لعہد اللہ, اللہ سے کیے وعدوں کو توڑنے والے آ جائے, مخالفا لسنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف کرنے والے آ جائے, یعمل بالاسم والعدوان, اور وہ گناہ کا کام کرتے ہیں, سرکشی کا کام کرتے ہیں, فلم یغیر, اس کو اگر نہیں روکا, ما علیہ, جس پر وہ حکمران ہے, تو بفعل, عملی طور پر, ولا قول, اور قولی طور پر, کان حقا علی اللہ, کان حقا علی, کان حقا, یہ حق ہے اس کا, بے زبانی بھی روکے اور عملی بھی روکے, حقا علی اللہ, اللہ کا حق ہے, یدخل مدخلہ, اس کو جہاں اس کے ٹھکانے وہاں پر پہنچا دے. اللہ, پھر اس میں بعد امام حسین اپنے ساتھیوں کے خطاب کر کے فرماتے ہیں وَإِنَّهَا أُولَئِكَ, ان لوگوں نے قد لزموا طاعت الشیطان, شیطان کی طاعت کو انہوں نے اپنے لیے لازم قرار دیا, وترکوا طاعت الرحمن, اللہ کی اطاعت کو انہوں نے چھوڑ دیا, واظہروا الفساد, اور فساد کو ظاہر ہونے دیا زمین میں, وعطلوا الحدود, اور حدود کو ختم کر دیا, وَاسْتَعْثَرُوا بِالْفَيْءِ, اور مال کے خزانے کو اپنے عیاشی کے لیے استعمال کیا, وَأَحَلُّ حَرَامَ اللَّهِ, اور حرام کو حلال قرار دیا, وَحَرَّمُوا حَلَالَهُ, اور حلال کو حرام قرار دیا. تو اس لیے میں کوفہ کی طرف جا رہا ہوں تاکہ وہاں ان کے ساتھ مل کر ان تمام برائیوں کا روک تھام کر سکے. یہ ہے مقصد خروج امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ, جو آپ نے ایک اہم مقصد کو لے کر سلطان جائر کے خلاف, حلال کو حرام بنانے والوں کے لیے, حرام کو حلال بنانے والوں کے لیے, اور اللہ کے ساتھ جو عہد کیا, ہم نے سچ بولنا ہے, جھوٹ نہیں بولنا ہے, ظلم نہیں کرنا ہے, اور ہم نے دھوکہ نہیں دینا ہے, اور اللہ کے ہم نے اطاعت کرنا ہے, اور حکومت اس کے لیے ثابت نہیں ہے, قائم نہیں ہے, لہذا ان کے خلاف کرنے کے لیے میں جا رہا ہوں, اور میرے ساتھ جو دینا چاہتے ہو تو دے دو, نہیں دینا چاہتے ہو نہیں دے دو. یہ تاریخی حقیقت ہے. جب آپ نے یہ فرمایا اور فرمانے کے بعد کربلا کے میدان میں پہنچا, میدان میں پھر آپ نے یہی خطاب فرمایا ہے, پھر ابھی آپ نے خطاب فرمایا ہے. ہمیں جناب حسین ابن علی کی شہادت, مظلومانہ شہادت, پوری امت اس پر آج بھی
غم گزار ہیں، لیکن آپ کی جانے کا اصل مقصد اس کی حصول کے لیے اور اس کو ثابت کرنے کے لیے، اس کو قائم کرنے کے لیے آپ نے وہاں بھی یہی فرمایا، تو وہاں سے صرف اس میں سے حرب ابن یزید، وہ جو ابن زیاد کی طرف سے آئے تھے، انہوں نے کہا اب تو یہ جنت اور دوزخ میں سے ایک وہ انتخاب کا معاملہ ہے، لہٰذا میں جنت انتخاب کرتا ہوں، میں حسینی فوج میں شامل ہوتا ہوں، کہہ کر حر حضرت حر جناب حسین ابن علی کے پاس آئے اور آپ کی طرف سے لڑتے ہوئے شہادت کا جام نوش کیا. تو میرے دوست اور بھائیوں، اس خطبے میں جو آپ نے فرمایا ہے، کیا ہم اس پر قائم ہیں؟ نعرہ لگانا بہت بڑا آسان ہے، نعروں سے سیاست بن سکتی ہے، لیکن اصل جو ہے عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی. یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے، لہٰذا ہمیں اس میں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسے نے جو فرمایا ہے کتاب میں، یہ حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکات العالیہ نے اپنی کتاب، مشہور کتاب گلدستہ اہل بیت میں صفحہ نمبر 350 پہ اس خطبے کو نقل فرمانے کے بعد، آپ نے اور ہے خطبہ اسے تفصیل بھی ہے نمایا، وہ نقل نہیں کیا ہے، صرف جناب حسین ابن علی پر آنے والے مسائل اور آلام کا ذکر کر کے یہ سارے کے سارے چیزیں دین مصطفیٰ کی جھنڈے کو، اسلام کی جھنڈے کو، اور ظلم کے خلاف، جبر کے خلاف، اور آہٹ توڑنے والوں کے خلاف آپ کا ادارے جہاد چاہیے، آپ اس مقصد کے لیے آپ آئے ہیں. تو میرے دوست اور بھائیوں، آج آپ بھی یہاں سے وعدہ کریں اور یہ کہیں گے حسینی، حضرت امام حسین نے اپنے فوج سے خطاب کیا ہے جس میں جو غلطیاں ہیں وہ ہم نہیں اپنائیں گے، کہ توبہ کر کے جائیں، ظلم نہیں کریں گے، جھوٹ نہیں بولیں گے، عہد نہیں توڑیں گے، حرام نہیں کھائیں گے، حلال کو نہیں چھوڑیں گے، اور صبر کریں گے. اور اسی کے ساتھ ابھی ٹائم کے بھی مسئلہ ہے، یاد ہم اس کے ساتھ یہی کہ سمجھتے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے، سانحہ کربلا ہماری ملی تاریخ کے زرین اور قابل فخر روایات کا سر چشمہ ہے. سانحہ کربلا ہماری ملی تاریخ کے زرین قابل فخر روایات سر چشمہ ہے. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے میدان کربلا میں پابرجی، صبر اور استقلال اور عظیمت کے ساتھ شدائد مصائب کو برداشت کر کے عزم و ثبات کی لازوال داستان رقم کی. خدا کی حاکمیت کا پرچم بلند کر کے اسلامی روایات کو خون جگر سے آبیاری فرمائی ہے آپ نے. لہٰذا ہم بھی آئے وہ عہد کریں، ہم حسینی بن کے کام کریں گے، اسلام کے لیے کام کریں گے، ایمان کے لیے کام کریں گے. اتحاد حضرت امام حسین نے آخری حد تک اتحاد کی کوشش کی، لیکن یزیدیت کی، ابن زیاد کی، شبیر کی ملعونانہ کردار سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوشش گوارا آور ثابت نہیں ہوئی. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جناب امام حسین اور ان کے شہداء ساتھی قربانیوں کو اپنی زندگی کے مشعل راہ بنا کر اسلام کے لیے قربانی دینے کی، اتحاد کے ذرائع رہنے کی، اور ظلم کے خلاف اٹھنے کی، مظلوم کی حمایت کرنے کی سب کو توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.